هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ اور فرمایا واتلو علیہم نبأ ابنی آدم بالحق، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں پہ ذرا آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کے واقعے کو بھی حق کے ساتھ سچائی کے ساتھ بیان کر دیجئے، کیا سچا واقعہ تھا، کیا وہ واقعہ تھا، اس کو ذرا سچے انداز سے بیان کر دیجئے۔ فرمایا کہ اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر، ذرا یاد کریں جب دو بھائیوں نے قربانی دی تھی، اذ قربا قربانا، وہ والا واقعہ جب دو بھائیوں نے قربانی دی تھی، فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر، جب ایک سے قبول کر لی گئی اس کی قربانی اور دوسرے سے اس کی قربانی نہ قبول کی گئی۔ قال لاقتلنک، بھائی نے جس کی قربانی نہیں قبول ہوئی اس نے اپنے دوسرے بھائی سے کہا میں تو تجھے قتل کرتا ہوں۔ بھائی نے کہا مجھے کیوں قتل کرتے ہو، میرا کیا جرم ہے؟ قال انما يتقبل الله من المتقين، کہا بھائی جان معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے متقین سے، انما يتقبل الله من المتقين، اللہ تعالیٰ متقین سے قبول کرتا ہے، تو متقی بن جاؤ اللہ تعالیٰ تجھ سے قبول کر لے گا، میرا اس میں کیا قصور ہے؟ یہ واقعہ آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا، جن کا حدیث میں باقاعدہ نام موجود ہے کہ ان دو بیٹوں کا نام جو ہے وہ حابیل اور قابیل تھا، دو بھائیوں کا نام حابیل اور قابیل تھا۔ اب ان دونوں کے درمیان قرآن مجید اس سے خاموش ہے کہ یہ آپس میں جو قربانی دی گئی تھی اس کے پس منظر میں بھی کوئی بات تھی کہ نہیں تھی، آپس میں کوئی پس منظر میں کوئی بات تھی جس کے نتیجے میں قربانی دی گئی تھی؟ مشہور یہ ہے کہ یہ دونوں بھائیوں کا آپس میں اس لیے لڑائی ہوئی تھی کہ آدم علیہ السلام کے دور میں ایک ہی حمل سے ایک بھائی اور ایک بہن پیدا ہوتے تھے اور دوسرے حمل سے پھر بہن بھائی پیدا ہوتے تھے، تو ایک حمل کے بھائی کو دوسرے حمل کی بہن کے ساتھ نکاح ہو جاتا تھا اور ایک حمل کی بہن کا دوسرے، یعنی اس طرح کر کے ایک حمل کے بہن بھائیوں کا دوسرے حمل کے بہن بھائیوں کے ساتھ نکاح ہوا، تو ایک حمل میں حابیل پیدا ہوئے بہن کے ساتھ اور ایک حمل میں قابیل پیدا ہوئے۔ تو اب اس میں جو ہے آپس میں اختلاف اس بیس پہ ہو گیا آپس میں ان کا کہ یہ جو یعنی اس میں حابیل اور حابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی جو بہن تھی وہ ذرا بدصورت تھی اور قابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی ذرا خوبصورت تھی، تو حابیل نے قابیل نے بجائے حابیل کی بہن سے نکاح کرنے کے اس نے کہا میں نے اپنی بہن سے جو میرے ساتھ ہی پیدا ہوئی ہے اسی کے ساتھ میں نے نکاح کرنا ہے۔ اس مسئلے میں اختلاف ہوا تو آپس میں فیصلہ کیا گیا کہ تم دونوں، اس دور میں بہن بھائیوں کا نکاح ہو سکتا تھا، اس دور میں بہن بھائیوں کا آپس میں نکاح جائز تھا شریعت آدم علیہ السلام میں، تو فیصلہ یہ ہوا کہ تم حابیل اور قابیل آپس میں رب کیا ایک صدقہ پیش کرو، اور صدقہ جو ہے وہ پیش کرو، جس کا صدقہ قبول ہو گیا وہ جو ہے وہ اس خوبصورت بہن سے نکاح کر لے گا، اور صدقہ اس طرح کر کے یعنی اس دور میں صدقے قبول ہونے کے ایک یہ ہوتا تھا کہ آسمان سے ایک آگ آتی تھی اور وہ صدقے کے مال کو جلا دیتی تھی، یہ اس بات کی دلیل ہوتی تھی کہ رب نے اس کا مال قبول کر لیا ہے۔ تو ایک جو ہے وہ حابیل نے جو ہے اور قابیل یعنی اس طرح کر کے بھائیوں میں سے ایک نے جو صحیح بھائی تھا اس نے جو ہے وہ بڑا دمبا سا جو ہے وہ اللہ کے راستے میں جو ہے وہ پیش کیا، اور دوسرے بھائی نے ایک چھوٹا سا گندم کیا ایک بالی جو ہے وہ لا کے صدقے میں پیش کر دی، تو ایک بھائی کا جس نے ایک اچھا صدقہ کیا تھا وہ جو ہے آسمان سے آگ نے آ کے لے لی، قبول کر لی، اور دوسرے کی طرف سے نہ ہوا، اس پہ جو ہے وہ حسد ہوا اور اس طرح کر کے ایک بھائی نے دوسرے بھائی کو جو ہے وہ قتل کر دیا۔ یہ واقعہ، یہ روایت بنی اسرائیلی روایات میں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کوئی تصدیق نہیں ہے۔ اسلامی جو آثار ہیں، اسلامی ہمارے پاس جتنے بھی ریفرنسز یا اعتماد کرنے والی چیزیں ہیں ان کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ ہے کہ حدثوا عن بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے یہ واقعات ہم بیان تو کر سکتے ہیں لیکن ان کو سچا سمجھنا یا یہ سمجھنا کہ یہ جھوٹا ہے تو اس کو چھوڑ دو، لا تصدقوا ولا تکذبوا، نہ اس کی سچ بیان کرو نہ اس کا جھوٹ، اللہ عالم کیا واقعتاً ایسا تھا،
یا صرف قربانی دے پیش کرنے کو کہا گیا تھا، نہ ہی اس کے پیچھے جو ہے کوئی نکاح کا یا لڑکی کا کوئی چکر نہیں تھا، صرف دونوں کو کہا گیا تھا کہ رب کے سامنے اپنی قربانی عبادت کے طور پہ پیش کرو، تو ایک کی قبول ہوگی اور دوسرے کی نہ قبول ہوئی، جس کی نہ قبول ہوئی اس نے جو ہے دوسرے بھائی کو قتل کر دیا اس حسد میں آ کے کہ میری قربانی کیوں نہیں قبول ہوئی، اور جس کی قبول ہوئی تھی اس نے کہا بھائی میرے ساتھ حسد نہ کر، اصل میں قانون اور رول یہ ہے کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ متقین سے قبول کرتا ہے، تو متقی بن جاؤ، تو متقی بن جاؤ اللہ تعالیٰ تم سے بھی جو ہے وہ قبول کر لے گا، تم سے بھی قبول کر لے گا۔ تو بہرحال اس میں وہ واقعہ بیان ہمیں سمجھانے کے لیے کیا جا رہا ہے، اور ہمارے لیے اس میں رول اور قانون یہ ہے کہ انما یتقبل اللہ من المتقین، ہماری دعائیں، ہمارے صدقات، ہماری سب چیزیں اس میں قبول ہونے کی ایک راز کی بات یہ بھی ہے، جو لوگ کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، جو چاہتے ہیں ہمارے صدقات قبول ہو جائیں، جو چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے عبادات قبول ہو جائیں، تو اس قبولیت کے لیے ایک قانون یہ بھی ہے کہ پہلے اپنے آپ کو گناہوں سے بچا لو۔ تقوی کا سادہ سا مفہوم ہے اپنے آپ کو گناہ سے بچانا، سادی سی بات، نہ یہ لمبی چوڑی جائیں نہ یہ کریں۔ تو اس لیے انما یتقبل اللہ من المتقین، متقی بن جائیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ چیزوں کو قبول کرتا ہے۔